خاص و عام کی ہے خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے بشر پہ کیسی عنایت ماہ سیام کی ہے ماہ فیضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان ماہ ایمان ماہ قرآن محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے بشر پہ کیسی عنایت ماہ صیام کی ہے ماہ رمضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان ماہ فیضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد یہ نور نور سحر برکتوں بھرے افطار یہ رحمتوں میں نہائے ہوئے در و دیوار یہ نور نور سحر برکتوں بھرے افطار یہ رحمتوں میں نہائے ہوئے در و دیوار یہ ذوق شوق سے بھر دار یہ روشنی یہ دمک سب کے مقام کی ہے ماہ رمضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان ماہ فیضان ماہ قرآن محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے بشر پہ کیسی عنایت ماہ صیام کی ہے ماہ فیضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان ماہ ایمان ماہ قرآن محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان ماہ فیضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد یہ بھوک پیاس یہ سختی تو ایک سعادت ہے جو وقت روزے میں گزرے وہی عبادت ہے یہ بھوک پیاس یہ سختی تو ایک سعادت ہے جو وقت روزے میں گزرے وہی عبادت ہے یہ مومنوں کا چلن زاہدوں کی عادت ہے نوید خلد سناتی ہوا جو شام کی ہے ماہ رمضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان
ماہ فیضان ماہ قرآن محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے بشر بگیسی عنایت ماہ سیام کی ہے ماہ رمضان ماہ ایمان محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان ماہ فیضان ماہ قرآن محبت ہے رمضان محبت ہے رمضان صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد صلی علی سیدنا محمد